بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، محترم ناظرین کرام، ایک صاحب ہے شہزاد احمد، ان کا سوال ہے مفتی صاحب، قرآن کی جو آخری 10 سورتیں ہیں جن کو نماز میں پڑھتے ہیں ان کی ہماری اصلاح کرا دیجئے، ان کے بارے میں ایک ویڈیو بنا دیجئے اور ان کی تلاوت کر کے آپ ویڈیو بنائیے تاکہ جو ہماری غلطیاں وغیرہ ہیں وہ درست ہو جائیں۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ان کا سوال اپنی جگہ واقعی اہم ہے کیونکہ یہ 10 سورتیں ایسی ہیں جو علم تعالیٰ سے اور آخر تک سورہ ناس تک پڑھی جاتی ہے، یہ ہر مسلمان کو یاد ہونی چاہیے کیونکہ نماز کے اندر یہ چھوٹی چھوٹی سورتیں پڑھتے ہیں اور یہ سورتیں تو کم از کم یاد ہونی چاہیے تاکہ جو پنج وقتہ نمازیں ہیں ان کے اندر ہم کو نماز کی ادائیگی کے اندر آسانی ہو جائے، کیونکہ 10 سورتیں یاد ہوگی تو جو 17 رکعتیں ہوتی ہیں جیسے عشاء کے اندر تو اس میں ہم ان سورتوں کو پڑھ سکتے ہیں، دوبارہ پڑھ سکتے ہیں۔ تو یہ ہر مسلمان کو 10 سورتیں تو کم از کم یاد ہی ہونی چاہیے، زیادہ سے زیادہ تو جو اماں کا پارا ہے وہ پورا یاد ہونا چاہیے، لیکن کم از کم تو 10 سورتیں ضرور یاد ہونی چاہیے۔ چنانچہ یہ 10 سورتیں ہیں، میں ان کو تلاوت کر کے انشاءاللہ ان کی میں آپ حضرات کو سناؤں گا، آپ ان کو اچھے طریقے سے سنیں، اگر کوئی آپ کی غلطی ہو اس کو سن کر کے آپ دیکھیں، کوئی غلطی ہو تو پھر اس کی آپ اصلاح کر لیں، اس کو بار بار سن کر کے ان کو یاد کرنے کی بھی کوشش کریں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل، الم یجعل کیدہم فی تضلیل، وارسل علیہم طیرا ابابیل، ترمیہم بحجارت من سجیل، فجعلهم كعصف مأكول، بسم الله الرحمن الرحيم، لإيلاف قريش، إيلافهم رحلة الشتاء والصيف، فليعبدوا رب هذا البيت، الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف، بسم الله الرحمن الرحيم، أرأيت الذي يكذب بالدين، فذلك الذي يدعو اليتيم، ولا يحض على طعام المسكين، فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون، الذين هم يراءون ويمنعون الماعون، بسم الله الرحمن الرحيم، إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر، بسم الله الرحمن الرحيم، قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين، بسم الله الرحمن الرحيم، إذا جاء نصر الله والفتح، ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا، فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا، بسم الله الرحمن الرحيم، تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد، بسم الله الرحمن الرحيم،
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. معزز ناظرین کرام، یہ 10 صورتیں ہیں، آپ ان صورتوں کو اچھے طریقے سے بار بار سنیے. جن لوگوں کے یاد نہیں ہیں وہ یاد کرنے کی کوشش کریں، اور جن لوگوں کے یاد ہیں یا ان کی اس کے اندر کوئی غلطی وغیرہ ہے تو وہ اس کو سن کر کے اپنی غلطی کی اصلاح کر لیں. فقط واللہ اعلم.